بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے سر یہ میں تقریباً 88 میں نے اس کو خانہ پرانگی رانی کے اسلام آباد کا جو سوارت خانہ ہے وہاں سے سیکھا اس کو تو اس وقت سے لے کے ابھی تک مسلسل سیکھا ہوں لیکن پروفیشنلی تقریباً کوئی 7-8 سے اس کو کنٹینیو کیا ہوا ہے ایز اے پروفیشن کہہ رہے ہیں اس سے پہلے مختلف جابس کر رہا پھر یو اے ای میں نے اچھا خاصا ٹائم گزارا وہاں پہ جاب سے ایسا فرنیچر ڈیزائنر میں جاب کرتا رہا تو پھر اس کے بعد واپس پاکستان آ گیا پھر دوبارہ آپ نے کس اسٹائل میں کب سے کام شروع کیا جو آپ کا ایک نیا اسٹائل تھا سر بیسیکلی جب میں نے اسٹارٹ لیا تھا تو اس وقت ٹریڈیشنل کیلیگرافی سے اسٹارٹ لیا تھا پھر مختلف آرٹسٹوں کا کام وغیرہ دیکھتے رہے کوشش ہوتی یار ان سے اچھا یا بہتر کام الگ سے کیا جائے تو اس سلسلے میں گزشتہ 7 سے مسلسل میں کر رہا تھا کوشش مختلف ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا اس میں کیلیگرافی میں تو فائنلی یہ آپ کا جو نظر آ رہی ہے آپ نے ایک یونیک اسٹائل انسپریشن کہیں سے لی ہوگی یا کوئی ایک آرٹسٹ کو انسپریشن ضرور چاہیے وہ آپ نے کہیں سے لی انسپریشن کی جہاں تک بات کرتے ہیں نیچر کی جو چیزیں مینس آپ قدرت نے جو اسباب مہیا کیے ہوئے ان کو دیکھ کے انسپائریشن انسان کو بہت زیادہ ملتی ہے لیکن یہ اس میں میری کوشش یہی تھی کہ کچھ ایسا کام ہو جو بالکل الگ روٹین سے ہٹ کے ہو اس میں آپ دیکھ لیں جیسے میں ایم ڈی ایف یوز کر رہا ہوں پھر لائٹس میں کچھ کام کر رہا ہوں تو یہ وہی مسلسل ایک ریاست ہے گزشتہ سمجھ لے کے کوئی 25-30 سال میں آپ کے دل میں آئیڈیا کب آیا اور کیسے آپ کے دل میں آیا کہ اصل پھر بیسیکلی وہی کہوں گا کہ مختلف آرٹسٹوں کو دیکھ لیں آپ ساری دنیا کلر سے کر رہی تھی میں اصل میں کچھ چاہ رہا تھا ایسا یونیک کام ہو جو بالکل ایک مارکیٹ سے ہٹ کے اور لوگوں کو سمجھ آنے والا کام ہو تو اس میں پہلے کلر سے مختلف ایکسپیریمنٹ کیے پھر مختلف مٹیریل وغیرہ یوز کیے پھر فائنل آ کے لیفنگ پہ لیفنگ ایک ایسی چیز چائن اس میں سلور یوز کر رہا ہوں گولڈ یوز کر رہا ہوں کاپر یوز کر رہا ہوں پھر ڈفرینٹ کلر میں خود بنا رہا ہوں لیفنگ میں مینس آپ کا گرین ہے ریڈ ہے پرپل وغیرہ تو یہ شیڈ وغیرہ یوز کر رہا ہوں اور الحمد للہ اس کا بہت زبردست رسپانس ملا مجھے آل اوور انڈیا تو چل رہی ہے سر تو اس کے بعد ابھی تک بے شمار شوز ہو چکے ہیں پورے ملک میں کراچی ہو چکے ہیں لاہور ہو چکے ہیں اس کے بعد انٹرنیشنلی آپ میں ہو چکا ہے خاصا کر بھی اس وقت آپ کا کچھ گیلریز کے ساتھ رابطہ ہے یا کہیں آپ نے کام کسی نے کیا ہو یا آپ کے ویورس جو ہے وہ کام جا کے دیکھ سکتے ہیں یہ تو اسٹوڈیو آپ کو پتہ لاہور میں شفٹ ہو گیا تھا تو اس کا ایک سال سے یہاں پہ کچھ پلانٹس وغیرہ آ رہے ہیں اس کے بعد لاہور کی ویل ناؤن جو گیلریز آزاد ہے ماہر آ گیا وہاں پہ کہاں کس لے اور ریسنٹلی میں نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے اپنا ذاتی اسٹوڈیو اسلام آباد میں ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر سے آپ نے اتنا اچھا کام کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے زندگی میں جو اب تک کام کیا یا جو آپ نے اب تک سیکھا اس میں سے آپ نے حاصل کیا کیا اور اس کی پذیرائی کو آپ اگر مہیا کرنا چاہیں یا محسوس کرنا چاہیں تو آپ کو کیا حاصل ہے اس میں سر دو باتیں ہیں ایک تو دنیاوی اگر آپ کہتے ہیں دنیاوی کا تو یہ کہ الحمدللہ اس کام نے سوسائٹی میں عزت دی پیسہ دیا جو
دنیاوی لوازمات ہوتے ہیں آپ کے، الحمدللہ وہ سب جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ حاصل کا پوچھتے ہیں، جو حاصل ہوا مجھے اس سے، الحمدللہ میں نے تقریباً لاسٹ ایئر مکمل قرآن پاک اپنے ہاتھ سے لکھا، اللہ پاک نے سعادت دی مجھے، تو یہ اس کے کچھ پیجز ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں میری زندگی کا حاصل یہ ہے کہ اللہ پاک نے مجھے یہ بہت بڑی سعادت دی کہ میں اپنے کمپلیٹ ہاتھ سے قرآن پاک لکھا۔ اس میں پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ فلیٹ پہ آپ نے گولڈن پہ کچھ لکھا ہے، تو کیا یہ تھیم آپ نے سوچ کی تھی یا آپ کو کلائنٹ سے یا آپ کے کانٹریکٹ کلائنٹ سے کیا تھا؟ اصل میں میری کوشش شروع سے یہی رہی ہے کہ ڈفرینٹ کام کیا جائے اور ڈفرینٹ سوچتا ہوں، تو باقی جو قرآن پاک کا ریگولر چل رہا ہے بیس ہے وہ وائٹ پیج پہ، میکسیمم جتنے بھی آرٹسٹ جتنے بھی کیلی گرافر کام کر رہے ہیں وائٹ پہ بلیک سے کر رہے تھے، تو میرا تھا کچھ کہ ڈفرینٹ کام کیا جائے، اس میں کے لیے یہ بلیک میں نے اس کا بیک گراؤنڈ سلیکٹ کیا اور گولڈ سے میں نے اس کو رائڈ کیا سارا، اور دیکھ لے خوبصورتی آپ کو کہ انشاءاللہ بہت زیادہ یہ اٹریکٹ کرتا ہے، یہ ایک بالکل ڈفرینٹ چیز ہے میرے خیال میں ابھی تک میں نے جہاں تک دیکھا کہ بلیک پیپر پہ کسی نے قرآن پاک نہیں دیکھا، اس حساب سے بھی یہ ڈفرینٹ ہے۔